MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। कि मैं भी कुछ देर आप हजरात के सामने दीन की बात रखूं, तो इसलिए मैं आप हजरात के सामने आ गया हूं कुछ दीन की बातों को करने के लिए। लेकिन हजरत के बयान के बाद कुछ बोलना ऐसा है जैसा कि सूरज के सामने चिराग को जलाना। तो हजरत के दर्स में जो कुछ मैंने पढ़ा है, मैं चाहता हूँ कि उन्हीं चीज़ों को आप हजरात के सामने पेश कर दूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीन बिल क़िस्ति शुहदाअ लिल्लाह वलौ अला अन्फुसिकुम अविल वालिदैनि वल अक़रबीन इन यकुन गनियन औ फ़क़ीरन फ़अौला बिहिमा वमा तत्तबिउल हवा अन तअदिलू व इन तलऊ औ तुरिज़ू फ़इन्नल्लाह कान बिमा तअमलून ख़बीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रात उलमाए कराम, मुअज़्ज़ज़ सामिईन, बुज़ुर्गों और दोस्तों, पर्दानशी माएँ और बहनें, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा में तमाम इंसानों को, तमाम लोगों को इंसाफ कायम करने का हुक्म दिया है और सच्ची बात कहने का हुक्म दिया है, सच्ची गवाही देने का हुक्म दिया है। अदल व इंसाफ कायम करने को अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है, चाहे वो गवाही अपने ख़िलाफ़ हो जाए, चाहे गवाही अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ हो जाए, चाहे वो गवाही अपने रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ हो जाए, अपने अईज़ व अक़रबा के ख़िलाफ़ हो जाए, लेकिन इंसान अदल व इंसाफ को कायम रखे, इंसान सच्ची गवाही दे, इंसान झूठी गवाही न दे, इंसान हक़ बात कहे, इंसान सच बात कहे। कभी इंसान रिश्तेदारों की खातिर झूठी गवाही न दे, अपनों की खातिर झूठी बात न कहे और अपने अईज़ व अक़रबा की खातिर झूठी बात न कहे, बल्कि सच्ची बात कहे। और आगे अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई
رشتہ داروں کی خاطر، اگر کوئی والدین کی خاطر، اگر کوئی اپنے دوست کی خاطر، اپنے محبوب کی خاطر وہ جھوٹی گواہی دیتا ہے، عدل و انصاف کو قائم نہیں کرتا ہے، وہ انسان راستے سے ہٹا ہوا ہے، وہ انسان اللہ کے نزدیک محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے، وہ انسان اللہ کے نزدیک مبغوض ہے، اس پر اللہ کا غضب نازل ہوگا، اس پر اللہ کی لعنت جو ہے لازم آئے گی، اور اس پر اللہ کا قہر نازل ہوگا۔ جو انسان عدل و انصاف کو قائم نہیں کرے گا اور سچی گواہی نہیں دے گا، جھوٹی گواہی دے گا، جھوٹ بات بولے گا۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، آج کا معاشرہ ہمارا اس طرح کا ہو چکا ہے کہ نہ ہم صحیح طریقے سے انصاف قائم کرتے ہیں، نہ صحیح طریقے سے ہم گواہی دیتے ہیں، انصاف جو ہے ہم سے اٹھ چکا ہے۔ جو اپنے آپ کو معزز کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو بہت بڑا کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھدار سمجھتے ہیں، وہ بھی جو ہے اپنوں میں اور غیروں میں فرق کرتے ہیں، اپنے ہوتے ہیں، چاہے وہ خلاف میں کیوں نہ ہو، وہ ناحق کیوں نہ ہو، ان کے حق میں فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ اور جو غریب ہوتے ہیں، جو مسکین ہوتے ہیں، جو لاچار ہوتے ہیں، جو غیر ہوتے ہیں، جو کمزور ہوتے ہیں، ان کے خلاف فیصلہ کر دیا جاتا ہے، ان کے حق میں صحیح فیصلہ سنایا نہیں جاتا ہے، جبکہ وہ حق پر ہوتے ہیں، وہ صحیح راستے پر ہوتے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، جہاں عدل و انصاف قائم نہیں ہوتا ہے وہاں پر ظلم اور زیادتی ہوتی ہے، وہاں پر انصاف قائم نہیں ہوتا ہے، اور جہاں پر ظلم اور زیادتی ہوگی میرے محترم بزرگوں اور دوستو، وہاں پر اللہ کی رحمت نازل نہیں ہوگی، اللہ کی برکت نازل نہیں ہوگی، اور اللہ کا غضب اس جگہ پر جو ہے نازل ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی اپنا قہر اس جگہ جو ہے نازل فرمائے گا۔ صحابہ کرام کی زندگی کو ہم دیکھیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کس طرح عدل و انصاف قائم کیا تھا۔ دو آدمی آتے ہیں، ایک شخص نے ان کے باپ کو قتل کیا تھا، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے مجلس میں وہ شخص بیٹھا ہوا تھا، قاتل موجود تھا۔ دو آدمی آتے ہیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے عرض کرتے ہیں کہ ہمارے باپ کا قاتل آپ کی مجلس میں بیٹھا ہوا ہے، ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں عدل چاہیے، ہمیں انصاف دلا دیجئے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص سے پوچھتے ہیں جو ان کے باپ کا قاتل تھا، کیا تو نے ان کے باپ کو قتل کیا ہے؟ اس نے اقرار کرتا ہے کہ میں قتل کیا ہوں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قصاص کے طور پر تجھے بھی قتل کیا جائے گا اور تجھے بھی موت کے گھاٹ اتارا جائے گا، لیکن وہ 3 دن کی مہلت مانگتا ہے کہ مجھے 3 دن کی مہلت دیجئے، میں اپنے گھر کا انتظام کروں گا، میں اپنے بیوی بچوں کا انتظام کروں گا، ان کے کھانے پینے کا میں انتظام کروں گا، ان کے رہن سہن کا میں انتظام کروں گا، اور 3 دن کے اندر میں آپ کے پاس آ جاؤں گا، قصاص کے طور پر آپ مجھے قتل کر دیں گے۔ لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جتنے حضرات، جتنے صحابہ کرام اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، کسی کو اس کا نام معلوم نہیں تھا، اس کا پتہ معلوم نہیں تھا، اس کا ٹھکانہ معلوم نہیں تھا، کہاں کا رہنے والا ہے کچھ معلوم نہیں تھا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب جو ہے سوچنے لگ جاتے ہیں، اگر اس کی اجازت پر اس کو نہیں چھوڑتے ہیں، بیوی بچوں کا سوال ہے، اس کے بیوی بچے بھوکے رہ جائیں گے، بھوکے مر جائیں گے۔ اب سوچنے لگتے ہیں، اتنے میں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی ضمانت دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ میں اس کی ضمانت دیتا ہوں، اگر یہ 3 دن کے اندر نہیں آئے گا اس کی جگہ مجھے قتل کر دینا، کیونکہ یہی شریعت کا حکم ہے۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ تم تو بوڑھے ہو چکے، ضعیف ہو چکے، کمزور ہو چکے، اگر یہ شخص نہیں آئے گا سوچ لو اور سوچ سمجھ کر تم فیصلہ کرو، سوچ سمجھ کر تم اس کے ضامن بنو، اگر یہ نہیں آئے گا تم کو اس کی جگہ قتل کیا جائے گا، اور اس کے بارے میں ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، یہ کہاں کا رہنے والا ہے، اس کا ٹھکانہ کہاں پر ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستو، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی ضمانت دیتے ہیں، وہ شخص جو ہے اپنے گھر جاتا ہے اور تمام کاموں کو انجام دیتا ہے، بیوی بچوں کے کھانے کا انتظام کرتا ہے۔ عصر کی نماز ہو جاتی ہے
اور جو ہے وقت گزرنے میں کچھ ہی دیر باقی رہتا ہے، اب مغرب کا وقت کچھ باقی ہے، وہ شخص جو ہے کسی طرح دوڑتا بھاگتا آتا ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر پڑتی ہے، تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی نظر پڑتی ہے، اللہ اکبر کا نعرہ پورے مجمع میں گونجتا ہے، تو میرے محترم بزرگوں اور دوستو وہ شخص حاضر ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ قصاص کے طور پر مجھے قتل کر دو۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے پوچھتے ہیں تیرے بارے میں تو ہمیں کچھ معلوم نہیں تھا، تیرا گھر کہاں پر ہے، تیرا ٹھکانہ کہاں پر ہے، تیرے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، اگر تو اپنے گھر پہ جا کر رہ جاتا تو بچ جاتا۔ اس نے کہا میں اس لیے آیا ہوں کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں 3 دن کے اندر گھر جا کر واپس آ جاؤں گا، اگر میں وعدے کے مطابق نہ آتا لوگوں سے ایک دوسرے پر بھروسہ اٹھ جاتا، کوئی کسی پر بھروسہ نہ کرتا، کوئی کسی پر اعتماد نہ کرتا اور لوگوں میں یہ بات پھیل جاتی اب تو وعدہ دنیا سے ختم ہو چکا ہے، اب کسی پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے، اسی لیے میں اپنے وعدے پر قائم رہتے ہوئے آپ کے پاس آ گیا ہوں، آپ مجھے قتل کر دیجئے۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں تم اس کی ضمانت کیوں لیے؟ وہ کہنے لگتے ہیں اگر میں اس کی ضمانت نہیں دیتا، اس کا ضامن نہیں بنتا، لوگوں میں یہ بات پھیل جاتی کہ اب جو ہے دنیا سے غم خاری ختم ہو چکی ہے، ہمدردی ختم ہو چکی ہے، خیر خواہی ختم ہو چکی ہے، ایک دوسرے کی بھلائی کا جذبہ لوگوں کے اندر سے اٹھ چکا ہے، اس لیے میں نے اس کی ضمانت دی آپ کو۔ اس کے بعد جو قصاص کے طور پر بدلہ لینے چاہتے تھے، جو باپ کے قصاص کے طور پر بدلہ لینے چاہتے تھے، وہ دونوں بیٹوں سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھنے لگتے ہیں کیا اب جو ہے اس کو قتل کر دیا جائے تمہارے باپ کے بدلے میں؟ اور رونے لگتے ہیں، ان کی آہ بکا جو ہے اٹھ جاتی ہے، وہ کہتے ہیں ہم اس کو معاف کر رہے ہیں، اگر ہم اس کو معاف نہیں کریں گے لہذا دنیا میں یہ بات پھیل جائے گی، یہ بات مشہور ہو جائے گی کہ اب جو ہے عفو درگزر کا معاملہ لوگوں سے اٹھ چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، اس لیے ہم اس کو معاف کر رہے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، ہمیں اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ ہم جس چیز کا وعدہ کریں اس کو پورا کرنے کی ہم کوشش کریں، وعدہ خلافی نہ کریں۔ جو وعدہ خلافی کرتا ہے، وعدے کے مطابق نہیں آتا ہے، وعدے کے مطابق کام نہیں کرتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ منافق ہے، جھوٹ بولنے والا انسان منافق ہوتا ہے، جو امانت ہے اس میں خیانت کرنے والا انسان منافق ہوتا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستو، میرے کہنے کا منشا اور مقصد یہ ہے کہ ہم عدل و انصاف کو اپنے گھر میں قائم کریں، ہم اب عدل و انصاف کو اپنے معاشرے میں قائم کریں، نہ ہم اپنوں کو دیکھیں، نہ ہم غریبوں کو دیکھیں، نہ ہم مالداروں کو دیکھیں، نہ ہم اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں، نہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں، نہ ہم اپنے والدین کو دیکھیں، بلکہ صحیح طریقے سے ہم انصاف کو قائم کریں۔ جب صحیح طریقے سے ہم انصاف کو قائم کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی، اللہ کی رحمت نازل ہوگی، اللہ تبارک و تعالی عذاب کو ہم سے دور کر دیں گے، اللہ تبارک و تعالی عذاب کو ہم سے ہٹا دیں گے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، جب معاشرے میں عدل و انصاف قائم ہوتا ہے تو اس کے اثرات جو ہے جانوروں پر بھی پڑتے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ ہیں، ان کی خلافت کا دور بہت مشہور تھا، ایسا عدل و انصاف انہوں نے قائم کیا، وہ عدل و انصاف جو ہے لوگوں میں رہتے ہوئے سرایت کر گیا جانوروں تک، یہاں تک کہ ان کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ ایک بھیڑ اور ایک بکری ایک ندی سے، ایک نالے سے پانی پیا کرتے تھے، بھیڑ جو ہے بکری پر حملہ نہیں کرتا تھا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک بھیڑ نے بکری پر حملہ کیا، ایک شخص رونے لگا، لوگ حیران پریشان، بھیڑ بکری پر حملہ کیا ہے اور تو رو رہا ہے، رونے کی وجہ معلوم پوچھی گئی تو اس نے کہا کہ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا، کیونکہ ان کے دور خلافت میں کسی کو جرت نہیں ہوتی تھی
किसी को ये हिम्मत नहीं होती थी कि कोई किसी पर जुल्म करे, लिहाजा उनका इंतकाल हो गया है, जिसकी वजह से ये भेड़ जो है बकरी पर हमला कर रहा है, उसको खा रहा है। जब मालूम किया गया, ऐन उसी वक्त उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हो चुका था। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आज जो है हमारे अंदर से इंसाफ ख़त्म हो चुका है, आज हमारे अंदर से अदल ख़त्म हो चुका है, जिसकी वजह से जुल्म और ज़्यादती आम हो चुकी है। घर का माहौल हमारा बिगड़ा हुआ है, मुआशरे का माहौल हमारा जो है बिगड़ा हुआ है, पूरे ख़ानदान का माहौल बिगड़ा हुआ है। उसकी वजह यह है कि हम अदल व इंसाफ को सही तरीके से कायम नहीं करते हैं। जिस दिन अदल व इंसाफ को हम सही तरीके से कायम करेंगे, खुदा की कसम घर का माहौल भी ठीक हो जाएगा, मुआशरे का माहौल भी ठीक हो जाएगा, बस्ती का माहौल भी ठीक हो जाएगा। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक जगह जा रहे हैं, देखते हैं कि एक चरवाहा बकरियों को चरा रहा है। उससे कहते हैं, एक बकरी हमें बेच दो क्योंकि हम भूखे हैं, ज़िबा करके बकरी खाएंगे। वो इनकार करने लगता है, कहता है बकरियां मेरी नहीं हैं बल्कि मालिक की हैं। आजमाने के तौर पर उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उससे कहते हैं कुछ रकम दे देंगे, बकरी की कीमत दे देंगे और मालिक को ये कह देना बकरी को जो है भेड़िया खा चुका है, मालिक को भी पता नहीं चलेगा, क्योंकि आम तौर पर जंगल में भेड़िए बकरियों को खाते रहते हैं। तू मालिक की सज़ा से बच जाएगा और तेरा फ़ायदा ये होगा कि तुझे पैसे मिल जाएंगे और हमारा फ़ायदा ये होगा कि हम बकरी को ज़िबा करके अपनी भूख को मिटा लेंगे। कहने लगता है, आप इस तरह का मशवरा मुझे दे रहे हैं, अरे मेरे मालिक को पता नहीं होगा, मेरे मालिक को खबर नहीं होगी, वो ये समझेगा कि वाकई भेड़िया जो है बकरी को खा लिया है, लेकिन जो मालिक का मालिक है, जो बादशाहों का बादशाह है, उसे तो मालूम हो जाएगा मैंने अमानत में खयानत की है, मैंने इतना बड़ा जुर्म किया है, मैंने इतना बड़ा गुनाह किया है। मालिक को मालूम हो जाएगा, जो तमाम बादशाहों का बादशाह है उसको तो ये बात मालूम हो जाएगी, ये खबर मालूम हो जाएगी। मैं उसके सामने क्या मुँह दिखाऊँगा, क्या चेहरा दिखाऊँगा। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगते हैं, तुझ जैसे इंसान, तेरे जैसे इंसान जब तक इस दुनिया में रहेंगे तब तक जो है कोई जालिम किसी पर जुल्म नहीं करेगा। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आज जो है अमानत हमारे अंदर से ख़त्म हो चुकी है, दियानतदारी हमारे अंदर से ख़त्म हो चुकी है, सच्चाई हमारे अंदर से ख़त्म हो चुकी है, झूठ हमारा शेवा बन चुका है। बात बात में झूठ बोलते हैं, बात बात में अमानत में खयानत करते हैं, बात बात में वादा खिलाफ़ी करते हैं और जुल्म ज़्यादती हम करते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, एक ये है कि हम दूसरों पर जुल्म करते हैं, दूसरों को सताते हैं, दूसरों को परेशान करते हैं, अपने हाथ से दूसरों को परेशान करते हैं, अपनी ज़बान से दूसरों पर जुल्म करते हैं, अपने पैर से दूसरों पर जुल्म करते हैं और हमारी ज़बान महफूज नहीं है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अच्छा इंसान, बेहतर इंसान वो होता है उसके हाथ जो है दूसरे के खिलाफ ना जाएं, उसके हाथ महफूज रहें, जुल्म ज़्यादती के खिलाफ उसके हाथ ना उठें, उसकी ज़बान महफूज रहे, दूसरों के खिलाफ जो है कोई ऐसी बात ना कहे जिससे उसकी दिल आज़ारी हो, जिससे उसके दिल में तकलीफ हो, जिससे उसके दिल में चोट पहुँचे। ऐसी बात जो है उसकी ज़बान से ना होनी चाहिए, उसकी ज़बान भी महफूज रहनी चाहिए। लेकिन आज जो है कोई चीज़ हमारी महफूज नहीं है, हम दूसरों को सताने में, दूसरों को परेशान करने में, जुल्म ज़्यादती करने में हम सबसे आगे बढ़े हुए हैं, आगे निकले हुए हैं। कहाँ से अल्लाह की मदद हमारे साथ आएगी, कहाँ से अल्लाह जो है हमारा मददगार होगा। अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम बातों पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला किसी पर जुल्म और ज़्यादती करने से महफूज रखे। अल्लाह तबारक व तआला अदल व इंसाफ को कायम करने की हमें तौफीक अता फरमाए और सच्ची गवाही देने की, सच बात बोलने की अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फरमाए। हज़रतुल उस्ताज़ हज़रत अल्लामा मौलाना असग़र साहब क़ासिमी दामत बरकातुहुम तशरीफ़ ला चुके हैं। आप हजरात इसी तरह बैठे रहें, हजरत का पुरमग़ज़ बयान होगा, आप हजरात उसको समाअत फरमाएंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।